तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप सब तशरीफ लाए। खास तौर पर मैंने जैसे कि पहले भी आपको बताया था कि हम यहाँ पर जो है इकट्ठे होते हैं तो इसलिए इकट्ठे होते हैं कि हम खुदा के कलाम को इंतहाई गहराई से सरफस में आपको पता हो, हर एक व्यू का पता हो और जो हर एक चीज़ आप समझ सकें। अमूमन जो है आप कलीसियाओं में जब जाएंगे तो हर कलीसिया जो है वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू जिसके ऊपर वो ईमान रखते हैं वो आपको सिखाते हैं। कैथलिकिज्म का जो ईमान है, लेकिन हम जो हैं आपको हर एक व्यू सिखाएं। और इससे पहले कि ये क्यों है, मैं एक छोटा सा वाकया बताता हूँ कि क्या सुनो आपने, काफी मशहूर है। एक शख्स था, वो प्राइवेट जेट के अंदर जा रहा था, तो जो उसका जो पायलट होता है वो बेहोश हो जाता है। वो शख्स होता है, उसको समझ नहीं आ रही थी तो मैं क्या करूँ, उसको हाथ भी नहीं चलाना होता और बहुत बुरा तूफान होता है, पहाड़ भी इर्द गिर्द होते हैं। तो वो जो उसके पास जो होता है वायरलेस होता है आसान जुबान में, वो उसमें मदद के लिए पुकारता है। तो एक शख्स उठाता है, तो वो कहता है कि मैं तुम्हें एक ऐसी जगह कनेक्ट करूंगा तो वो जो कनेक्शन है वो तुम्हारी जान बचा सकती है। तो वो जब उसका उसके साथ राब्ता होता है तो सबसे पहले उसको कहता है कि तुमने सिर्फ मेरी आवाज सुननी अगर तुम बचना चाहता है। तूने खास तौर पर बाहर नहीं देखना कि बाहर क्या हो। एक जो स्क्रीन है, जो टारगेट है सामने, जो विंड स्क्रीन है, तुमने वहां पे देखना। जो कुछ मैं कहूंगा वो ही तुमने करना है और तुम्हारी जान बचाना। अब मैं बता इसलिए रहा हूँ कि इतने ज्यादा तलीमात बाहर मौजूद हैं कि हमें एक ऐसी आवाज की जरूरत है जो हमें बचा सके। और वो आवाज मेरी नहीं हो सकती, वो आवाज किसी और जो है सिस्टम, चर्च सिस्टम, उसकी नहीं हो सकती। वो आवाज है जो आपसे भी बात है, वो खुदा का बात है। अब मैं जिस तरीके से आपसे ये खुदा का कलाम शेयर करता हूँ तो काफ़ी दफ़ा ये प्योर जो है आपको ऐसा लगता है कि जैसे किसी क्लास में दाखिला ले लिया, लेकिन दरअसल ये होता ही ऐसा। यीशु मसीह की भी रवायत जितने भी शुरू से जो सिलसिला चला आ रहा है, जो पास्टर्स होते हैं उनके जो दो काम होते हैं, वो टीचर होते हैं और एक वो गले की निगहबानी। और वो जो पास्टर होते हैं वो गले के पीछे पीछे नहीं भागते, उल्टा हो गया हुआ सिस्टम। पास्टर साहब ने किसी भेज रहे हैं चीजें। यीशु मसीह की तालीम आप जानते हैं, यीशु मसीह कहता है घर घर ना फिरना। सुना कभी आपने? ठीक है, जिसको भूख होती है खुदा। और खुदा का कलाम जो है वो हमें इंतहाई जो है वो डीप समझना चाहिए। कहीं हम किसी और आवाज की वजह से ना आप समझें कि मेरा पादरी ही सही कह रहा है, तो बाकी चीज किसी का आपको पता ही नहीं। तो खास तौर पर हम जो आखिरत के बारे में सीख रहे हैं तो हम तकरीबन व्यूज को देखेंगे। आपने वो वाली आवाज जो आपसे बात करती है उससे पूछना कि कौन सा नहीं। और एक चीज इंतहाई जरूरी है कि खुदा जो है वो हर एक से हर हालत में बात करता है। अगर आपको कोई कहते हैं ना कि आप गुनाह की हालत में खुदा आपसे बात नहीं करता, वो ज्यादा करता है। गुनाह की हालत में खुदा आपसे ज्यादा बात करता है क्योंकि वो आपकी टेक केयर करता है। आप देखिए ना, खुदा अपने आपको बाप क्यों कहता है? अगर आप बाप है, आपको फौरन समझ आए आपका बेटा कुछ आगे पीछे हो रहा है, आपको वक्त पड़ जाए। नहीं पड़ता, दोनों माँ बाप को पड़ता है, उसको भी पड़ता है। इसलिए अगर मैं गुनाह में हूं तो खुदा मेरे पीछे पड़ जाएगा, मुझे सिखाएगा, मुझे पकड़ेगा, मुझे संभालेगा। इसी तरीके से हमने उसकी जो आवाज है खास तौर पर बड़े ध्यान से सुननी है। और आज जो मैं रैप्चर की जो थ्योरी है उसके आपको तमाम के तमाम व्यूज जो है वो बताऊं, ठीक है? और फिर आपने फैसला करना है किससे बात करके, पाक मुंह से के कौन सी वाली सच्चाई। एक तो सच्चाई है ना। एक चीज और मैं बताता हूं, जो खुदा के कलाम की इतनी इंटरप्रिटेशंस मौजूद हैं वो क्या सारी खुदा के पाकू की तरफ से? एक है सिर्फ पाकू की तरफ से।
پھاٹی سا فوگ ہے، اور آپ نے اس فوگ کے اندر سے نشان کو جو ہم کہتے ہیں گناہ جو ہوتا ہے وہ مس دا مارک ہے، تو ہم نے اس نشان پہ جانا جو ہمیں دیا گیا. اگر ہم مس دا مارک کر دیں گے تو ہی آلریڈی گیو اس. اس نے سب سے بڑا اچھا نے کیا دیا؟ اپنا پاکو دے دیا. آپ سے پہلے یعنی کہ یسوع مسیح سے پہلے لوگوں کے پاس نہیں تھا. آپ کے 10,000 لوگ جاننے والے ہیں جن کے پاس وہ آج بھی نہیں ہے. ہو سکتا ہے ان کا پیسہ ہو، بڑے وزڈم ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، لیکن خدا کا پاکو ان کے اندر نہیں ہے. تو یو آر ویری اسپیشل، اور وہ آپ اس لیے اسپیشل ہیں کہ خدا جو ہے وہ آپ کو بتائے گا کہ سچائی ہمیں. تو سچائی ہر ایک نے جو ہے وہ اپنے لیے خود ہی ڈھونڈنی ہے، میں نے نہیں بتایا. یو ہیو ٹو ڈیسائڈ کہ ہم کہاں پہ. تو آج ہم سب سے پہلے ایک ورس کو دیکھتے ہیں، پہلا تسالونیکیوں 4 باب اس کی 16 اور 17. یہ پہلے میں نے آپ کو تھوڑی سی آؤٹ لائن بتائی تھی اس کی. آج ہم ایک صرف جو ہے ریپچر کے بارے میں بات کریں گے اور اس کی ڈیٹیل کو جائیں. لکھا ہے، اے بھائیو، ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں ان کی بابت تم ناواقف رہو. اگر آپ کا بائبل ہے تو آپ نکال لیں، اپنے فون پہ بھی نکال سکتے ہیں. تاکہ اوروں کی مانند جو نا امید ہیں غم نہ کرو، کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا، تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع مسیح کے وسیلہ سے اسی کے ساتھ لے آئے گا. اب سب سے پہلے ہم اس حصے کی بات کرتے ہیں. جب پولس تھیسالونیکیوں کی کلیسیا کے اندر جاتا ہے تو وہاں پر دیکھتا ہے کہ جو پہلی جنریشن تھی کرسچنز کی، مسیح کے بعد جو کرسچن ہوئے وہ مرنا شروع ہو، اور ان کے جو بچے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ وہ یسوع مسیح تو واپس آنے کا وعدہ کر کے گیا، وہ تو آیا ہی نہیں، تو ان کا کیا بنے گا. یہ سچویشن تھی. تو پولس جو ہے یہ خط لکھتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ ہم نہیں جانتے چاہتے، وہ کہتا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں تم ان کی بارے ناواقف رہو، یعنی کہ جو مر گئے ہیں جس تمہاری لینگویج میں. لیکن مسیح میں کوئی مرتا نہیں ہے، سو جاتا ہے. ٹھیک ہے، جسم جو ہے وہ صرف ڈکے کرتا ہے، یسوع مسیح کا وہ بھی نہیں ڈکے کیا. لیکن ہماری جو روح ہے، اگر ہم نے سچے دل سے خداوند سے توبہ کی ہوئی ہے، تو آپ سیدھا جب یہاں سے جاتے ہیں تو آپ نیچے نہیں بلکہ اوپر جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اگر آپ نے توبہ نہیں کی تو آپ نیچے جاتے. ٹھیک ہے، اس لیے توبہ کرنا انتہائی. تو وہ جو بچے تھے، سیکنڈ جنریشن تھی، وہ بڑی پریشان تھی کہ اب یسوع مسیح نے تو آنا تھا، وہ تو آیا نہیں، تو میرے تو چاچا بھی مر گیا، باپ بھی مر گئی، ماں بھی مر گئی، تو وہ کہاں گئے؟ ان کو تو وہ اٹھا کے لے کے ہی نہیں گیا اپنے ساتھ. یہ سچویشن تھی. تو وہ پولس ان کو کہتا ہے، چنانچہ ہم نے تم سے خداوند کے کلام کے مطابق کہتے ہیں. جب وہ یہ کہتا ہے کہ ہم تمہیں خداوند کے کلام کے مطابق، تو اس کا مطلب ہے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کو وہ کوٹ کر رہا ہے. کہ جب بھی وہ کہے گا نا کہ خداوند کے کلام کے مطابق، تو وہ کس کے مطابق کر رہا ہے؟ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے مطابق. ٹھیک ہے، کہتا ہے کہ ہم جو زندہ ہیں خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے اور سوئے ہوں سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے. دیکھیں، ان کو تسلی دے رہا ہے کہ جو مر چکے ہوئے ہیں، سو چکے ہوئے ہیں، ہم ان سے آگے کبھی بھی نہیں بڑھیں گے. دیکھیں، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکارا اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اترے گا. سب سے پہلے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم سویوں سے آگے نہ بڑھیں گے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم جو زندہ ہیں وہ پہلے خداوند کے پاس جائیں گے. یہ یہاں پر بات کر رہے. ٹھیک ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ خداوند جو ہے وہ کس طریقے کے ساتھ آ رہا ہے؟ للکار اور مقرب فرشتے کی آواز کے ساتھ اور نرسنگے کے ساتھ. اب یہ ہمارے لیے شاید ہم تھوڑا بہت جانتے ہیں، لیکن اگر آپ مغل دور کے بارے میں آپ نے پڑھا ہو یا کوئی فیچر مووی دیکھی ہو، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بادشاہ آتا تھا یا جب جنگ ہوتی تھی تو کیا ہوتا تھا؟ نرسنگے پھونکتے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر جو ہے دونوں سچویشن ہیں، لیکن آج ہم صرف خدا یسوع مسیح کے آنے کی بات کریں گے. تو جب بادشاہ آ رہا ہے تو کیا پھونکے جا رہے ہیں؟ نرسنگے. اور آپ گوگل کر کے دیکھیں، آج کی ڈیٹ میں آپ دیکھیں پچھلے کچھ سالوں سے سائنٹیفکلی ریکارڈ ہو رہے ہیں نرسنگوں کی آوازیں. آپ گوگل کر کے دیکھ لیں. آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کتنے آخری دور میں، آپ ابھی
چاہے CD آپ یوز کرتے ہیں یا کچھ بھی یوز کرتے ہیں تو یہ ڈیٹا آن لائن موجود ہے. اب وہ جو بالکل آئے گا تب کیسے نرسنگیں پھونکیں گے, آئی ڈونٹ ہیو اینی آئیڈیا. لیکن خدا جو ہے وہ اپنے نشانات جو ہے وہ دے رہا ہے. اگر آپ یہاں موو ہونا چاہتے ہیں کیونکہ یہ ٹی وی خراب ہے, سب ٹی وی اگر آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. آگے لکھا ہے اور پہلے جو یسوع مسیح میں ہیں, اب وہ پالوس دوبارہ وہاں پہ آ رہا ہے, ان کو تسلی دے رہا ہے کہ پہلے جو یسوع مسیح میں جو موے ہیں وہ جی اٹھیں گے. سب سے پہلے وہ لوگ جو یسوع مسیح میں مرے ہیں وہ جی اٹھیں گے, اور اس کے بعد جو ہے ہم زندہ ہیں اس کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں, اور اسی طرح ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے. بس تم ان باتوں کے سے ایک دوسرے کو کیا دیا کرو. دیکھیں نا سچویشن دیکھیں کہ پوری ایک جنریشن ختم ہو گئی, یسوع مسیح نہیں آئے, کئیوں کا جو ایمان ہے وہ بگڑنا شروع ہو گیا کہ پتہ نہیں یہ جھوٹ ہے کہ سچ ہے, ٹھیک ہے. اب پالوس کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ سارا کچھ جو ہے وہ خدا کے پرانے عہد نامے کے مطابق ہو رہا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ ہم سب جو ہیں وہ مریں گے نہیں, لیکن کیا ہوگا, ہم تبدیل ہو جائیں گے. لیکن سب سے پہلے کون سے, جو مر چکے ہیں. لکھا ہوا ہے نا کہ سمندر جو ہے اس نے اپنے مردوں کو دے دیا. لکھا ہوا ہے نا کہ جو زمین ہے, پتال ہے, اس نے اپنے مردوں کو دے دیا. تو یہ بات کر رہا ہے. اب ایک چیز جو انتہائی ضروری, جو نیا عہد نامے کا یا پرانے عہد نامے کا جو سارا جو اس کا جو پلاٹ لکھا گیا ہے وہ شادی کے طور پر لکھا گیا کہ دولہا آ رہا ہے, دلہن کو لینے آ رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ جو ہے تیاریاں ہو رہی ہیں. تو یہاں پر جب لکھا ہوا ہے نا کہ ہم جو باقی ہیں بادلوں پر اٹھائے جائیں گے, وہ کیوں, کیونکہ جب بھی دولہے کا جوش یا ہمارے پنجابی کلچر کے اندر بھی استقبال ہوتا ہے تو لوگ گھروں سے باہر جا کے کرتے ہیں, لوگ گھر کے اندر اس دولہے کا استقبال نہیں کرتے. تو یہ دولہا کہاں سے آ رہا ہے, تو آسمان پر وہ ہمیں بھی اٹھا لے گا تاکہ ہم اس کا استقبال کر سکیں. تو دلہن جو ہے خداوند کی, وہ دیکھیں کس طریقے سے اس کا استقبال جو ہے وہ کرے گی. تو اس لیے جو ہے اب مجھے نہیں پتا یا کسی کو ہم کو نہیں پتا کہ میں کب مروں گا, آپ کب مریں گے, یا کب خداوند میں سوئیں گے. مرنے کا لفظ ہی نہیں استعمال کرنا چاہتا. لیکن جو مین بات ہے کہ اگر میں مر بھی گیا یا خداوند میں سو بھی گیا تو خداوند جو ہے اس کا کلام میری زندگی میں پورا ہو. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو پطرس کے اندر وہ کیا کہتا ہے کہ جو وہ 3 دن تک جب یسوع مسیح رہے قبر کے اندر, تو کیا لکھا کہ وہ نیچے کے علاقے کے اندر اترا بھی تھا تاکہ قیدی روحوں کو آزاد کر سکے. تو اس وقت بھی جو لوگ قید میں تھے, جو روحیں, اس کو انہوں نے آزاد کیا. آمین. تو یہ جو ہے چیز کو سمجھنا جاننا انتہائی ضروری ہے کہ خود کوئی جو شخص جس نے توبہ کی ہے اور یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا ہے وہ ہر صورت جائے. لیکن اگر آپ نے توبہ کی ہے اپنی امی بھی کے ڈر سے, پاسٹر صاحب کے ڈر سے, ٹھیک ہے, یا دوست کو کہہ رہا تھا, تو کوئی گارنٹی نہیں. توبہ وہ ہوتی ہے جو یہاں سے, توبہ وہ ہوتی ہے جس میں آنسو نکلے. توبہ میں پتہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو یاد آنا شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ خدا کا پاک کو یاد آ جاتا ہے یہ بھی کیا تھا, وہ بھی کیا تھا. تو اگر آپ توبہ کوئی بھی شخص نہیں کرے گا, ٹھیک ہے. ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں, پھر ہم آگے جائیں گے. یہ جو ہمارا جسم ہے رومیو کی کتاب کے مطابق یہ گناہ کے ہاتھ میں بکا ہوا. ہم جب توبہ کرتے ہیں تو ہم پھر بھی غلطیاں اور خطائیں کرتے ہیں. اور اس کرتے ہیں کہ میں جھوٹ بولنا چاہتا ہوں لیکن نہیں چاہتا, لیکن میں بول دیتا ہوں, ٹھیک ہے. اس کا وہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو جسم ہے پلس ایک آؤٹر فورس ہے جو ابلیس کی ہے, جس کو پتا ہے کہ ہمارا جو جسم ہے وہ گناہ کیا تو بکا ہوا ہے. لیکن یسوع مسیح نے تو مجھے مول لے لیا ہے, لیکن پھر بھی مجھے ابلیس کو بھی بگانا ہے, اپنے جسم کو بھی قابو میں رکھنا ہے. اور اگر پھر بھی میرے سے کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے تو پھر مجھے جو ہے ہر صورت. اور اسی لیے یوحنا کہتا ہے کہ تم کہتے ہو کہ تم گناہ گار نہیں ہو تو کیا کرتے ہو, جھوٹ بولتے ہو. جھوٹ بولتے ہو کس کو کہہ رہا ہے یوحنا؟ عام کلیسیا, کیونکہ وہ یوحنا کا عام خط ہے. وہ ہر ایک کو کہہ رہا ہے کہ اگر تم سمجھتے ہیں کہ تم بہت زیادہ صحیح ہو تو تم کیا کر رہے ہو, جھوٹ بول رہے ہو. کوئی شخص چاہے وہ یہاں پہ کھڑا ہو یا وہاں پہ بیٹھا ہو, اس کی زندگی میں کچھ نہ کچھ چلتا ہے, اور اس سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ہم خدا مسیح کے بغیر کچھ کر ہی نہیں سکتے.
تو आगे हम जब देखते हैं तो ग्रंथियों के अंदर जो है वो ये सिचुएशन को थोड़ा सा और ज्यादा जो है बताता है। प्लीज गो नेक्स्ट। लिखा है, देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूं। मिस्ट्री है। भेद की बात कौन सी होती है? जो काफी लोगों को नहीं पता। भेद की बात वो होती है जो इब्लीस को भी पता नहीं, लेकिन अभी जो है वो पौलुस जो है उस भेद को बता रहा है। आपको पता है यीशु मसीह का सलीब पे मरना भी भेद था, नहीं तो इब्लीस उसको मरने ही ना दे, तो क्रूसीफाई होना ही नहीं, वो भी भेद में। तो यहाँ पे लिखा है, देखो मैं तुमसे भेद की बात करता है कि हम सब तो नहीं सोएंगे मगर हम सब बदल जाएंगे। ठीक है, एकदम बदल जाएंगे, और एक दम में, एक पल में पहला नरसिंगा फूंकते ही होगा, क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत से में उठाए जाएंगे और हम बदल जाएंगे। क्योंकि जरूर है कि ये ध्यान से सुनना कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने। बका का मतलब क्या होता है? बका का मतलब होता है जो खत्म ना हो। ठीक है, बका का जामा पहने, और ये मरने वाला जिस्म हयाते अबदी का। ठीक है, अब ये जिस्म की, जैसे मैं बता रहा था रोमियो के अंदर कहता है कि ये जो जिस्म है इसने बदलना ही बदलना। जब तक हम इस जिस्म में हैं, हमने हर सूरत जो है वो कुछ ना कुछ गलतियां करनी। अब ये मैं आपको गारंटी नहीं दे, आपको मैं ये कोई लाइसेंस नहीं दे रहा गुनाह करने का कि हमने करनी है, उसकी सजा मिलती है। लिखा हुआ है कि कईयों के जो गुनाह है वो पहले जाहिर हो जाते हैं और कईयों के बाद में। पंजाबी में कहते हैं कि छितर सारे नु पैण। ठीक है, तो इसलिए अगर हम गुनाह करते हैं तो हमें इस दुनिया के अंदर खुदा तंबीह करता है, खुदा हमें दुरुस्त करता है, खुदा हमारी जिंदगी को टाइट करना शुरू करता है, और फिर हम खुदा की तरफ जाना शुरू करते हैं। तो इसलिए जो है हमारा जो जब जिस्म चेंज होगा तो वो कैसा होगा? कैसा होगा हमारा जिस्म? कहते हैं कि हम ये तो नहीं जानते कि हम क्या कुछ होंगे, मगर हम ये जानते हैं कि हम उसकी मानंद होंगे। हमारा जो जिस्म है वो यीशु मसीह की मानंद होगा, जलाली जिस्म। ठीक है, इसमें आप जो है वो किसी चीज के कैद भी नहीं हो। अगर आपने कहीं भी जाना है आप फल झपकते जा सकते। ठीक है, प्रॉपर प्रोसेस बदल ये जो है एक। अब जो पौलुस जो है वो हमें ये बताता है कि ये जो तमाम जो हालात हैं इसके अंदर जो है जब हम बदल जाएंगे तो मुख्तलिफ जो लोग हैं उन्होंने मुख्तलिफ इसकी इंटरप्रिटेशन की। ठीक है, लेकिन ये जो इंटरप्रिटेशन है ये तकरीबन 1800 साल या 1850 साल एक ही चलती है, जिसके ऊपर ज्यादातर या मैक्सिमम जो कलीसियाएं जो थी वो उसके ऊपर जो है ईमान रखती। लेकिन जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो मैं आपको सिर्फ इसलिए ये बता रहा हूँ कि आपने खुद फैसला कर लो। आपने महसूस किया है कि जब से आप मसीही हैं, मसीहत को इतना आसान बनाया गया है कि आपको जो है प्लेयर, या आपको जो है प्लेयर को क्या उर्दू में, जो आपको लज्जत है वो आप चाहते हैं कि हमें इस दुनिया में मिले। ठीक है, हर एक किस्म की। तो आप ये देखें कि बनाया क्या गया कि पूरी दुनिया को पता है, हर एक को पता है कि जो हमने जो है वो बुरे हालात से गुजरना है, हमने जो है परसिक्यूशन से गुजरना है, हमने स्पिरिचुअल परसिक्यूशन से गुजरना है। स्पिरिचुअल परसिक्यूशन समझते हैं कि गुनाह नहीं लगता, वो स्पिरिचुअल परसिक्यूशन है जिसमें आप गुनाह कर रहे होते हैं तो आप क्या होते हैं, नम हो जाते हैं। आपने ये आयत पढ़ी है कि लोग गुनाह करके नम हो जाते हैं, उनको गुनाह ये स्पिरिचुअल परसिक्यूशन होती है। और इसमें इब्लीस जो है वो आपकी जिंदगी अंदर कहीं से आया होता है, यू नो कि वो कहीं से। दैट्स वेरी लाइक आप समझते हैं कि आपने कोई नंगी फिल्म देख ली तो कुछ नहीं होगा, उसके पीछे भी दुनिया। आप समझते हैं कि आपने गालियां निकाल ली तो कुछ नहीं होगा, उसके पीछे भी इब्लीस काम है। यीशु मसीह जो था वो गाली खाकर गाली नहीं देता। क्यों? क्योंकि वो बता रहा है कि आपकी जो बॉडी है, आपके जो किरदार से जो है वो मसीहत नजर आती है। ठीक है, तो इसलिए जो है जो रूहानी तौर पर जब लोग मरते हैं तो हम उस सोसाइटी में आजकल रह रहे हैं जो रूहानी तौर पर मर चुकी है, वो बहुत बेहतर जानते हैं काफी चीजें।